बुलेटिन में खुशामदीद। दुनिया के 69 मुल्कों पर अमरीकी टैरिफ का निफाज शुरू हो गया। अमरीकी सदर ट्रंप ने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी कर दिए। पाकिस्तान पर 19 जबकि भारत पर 25% टैरिफ लगाया। जनूबी एशियाई मुल्कों में पाकिस्तान पर सबसे कम टैरिफ आयद किया गया। अमरीकी टैरिफ का आलमी निफाज, पाकिस्तान को भारत के मुकाबले में रियायत। पाकिस्तान पर 19, भारत पर 25% टैरिफ। एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर दस्तखत कर दिए। सदर ट्रंप के आयद करदा टैरिफ के बाद पाकिस्तानी टेक्सटाइल सनत के फरोग के इम्कानात रोशन हो गए। CNN का कहना है अमरीका ने जनूबी एशियाई मुल्कों बांग्लादेश, भारत और वियतनाम की निस्बत पाकिस्तान पर सबसे कम टैरिफ आयद किया। टैरिफ की शरह 29 से कम करके 19% कर दी। जनूबी एशिया टेक्सटाइल सेक्टर की सबसे बड़ी मंडी है। पाकिस्तान का बराह रास्त मुकाबला भारत, बांग्लादेश और वियतनाम से है। पाकिस्तान की कुल बरामदात में टेक्सटाइल सेक्टर का 60% हिस्सा है। दूसरे मुल्कों पर टैरिफ में इजाफे से अमरीकी मार्केट का पाकिस्तान की जानिब रुझान बढ़ेगा। अमरीका तिजारती हजम तकरीबन 7.4 अरब डॉलर है। पाकिस्तान की अमरीका को बरामदात 5.2 अरब डॉलर, जबकि अमरीका से दरामदात तकरीबन 2.2 अरब डॉलर है। अमरीका ने मजमूई तौर पर 69 मुल्कों पर नया टैरिफ नाफिज किया है। शाम पर सबसे ज्यादा 41, जबकि बरतानिया पर सबसे कम 10% टैरिफ लगाया गया। इसराइल, यूरोपियन यूनियन, तुर्किया, अफगानिस्तान, जापान और वेनेजुएला पर 15% टैरिफ लगाया गया। बांग्लादेश पर 20% टैरिफ आयद किया गया। कनाडा पर टैरिफ 25 से बढ़ाकर 35% कर दिया। इराक पर 35, वियतनाम 20 और लीबिया पर 30% टैरिफ लगाया गया है। सदर ट्रंप का कहना है नए टैरिफ का मकसद गैर मुनसिफाना तिजारती अदम तवाजुन को दुरुस्त करना और अमरीका की इक्तसादी और सलामती के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना है। FBI ने रवा माली साल के पहले माह में हदफ से ज्यादा टैक्स जमा कर लिया। जराये का कहना है कि जुलाई में 755 अरब रुपए का टैक्स इकट्ठा किया गया। जुलाई का हदफ 748 अरब रुपए मुख्तस किया गया था। इनकम टैक्स की मद में 324 अरब, सेल्स टैक्स की मद में 353 अरब, एक्साइज ड्यूटी की मद में 46 अरब और कस्टम ड्यूटी की मद में 113 अरब रुपए इकट्ठे किए गए। रवा माली साल हर माह टैक्स हदफ हासिल करना IMF की अहम शर्त है। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। सरगोधा से इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 9 मई वाकयात के मुकदमे का फैसला सुना दिया है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत का गिरफ्तार मुल्जिम मोहम्मद इस्माइल को उम्र कैद की सजा का हुक्म। इसी हवाले से बात करेंगे। अब्दुल हनान हमारे साथ मौजूद हैं। अब्दुल हनान, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, आज इंसदाद दहशतगर्दी की खसूसी अदालत ने मियाँ वाली कॉम्प्लेक्स केस 9 मई के वाकयात में फैसला सुना दिया है, जिसमें एक मुल्जिम पुलिस ने गिरफ्तार करके पेश किया था। मोहम्मद इस्माइल नामी, उसे उम्र कैद की सजा सुनाई गई है, जबकि पंजाब असेंबली के अपोजिशन लीडर अहमद खान बच्चर, बिलाल एजाज, अहमद चट्ठा समेत 51 मुल्जमान को इश्तिहारी करार दे दिया गया है। अदालत ने यह फैसला मियाँ वाली जुडिशल कम्प्लेक्स हमला केस में सुनाया है, जो थाना सिटी मियाँ वाली में जिसका मुकदमा नंबर 349 दर्ज किया गया था। अदालत ने पुलिस को हुक्म दिया है कि तमाम इश्तिहारी मुल्जमान को 1 माह के अंदर गिरफ्तार करके अदालत में पेश किया जाए। ये भी यहाँ बताते चलें कि उमर अयूब को इसी मुकदमे में पहले ही इश्तिहारी करार दिया जा चुका है। जी अब्दुल हनान, जरा बताइएगा, अदालत ने जुडिशल कॉम्प्लेक्स मियाँ वाली के मुकदमे में 51 मुल्जिमान को सजा का फैसला भी सुनाया है। जी बिल्कुल, ये मियाँ वाली जुडिशल कॉम्प्लेक्स में जलाओ, घिराव, सरकारी रिकॉर्ड को नुकसान पहुंचाना, बलवे का एक केस जो 9 मई के वाकयात में थाना सिटी मियाँ वाली में दर्ज किया गया था, जिसका मुकदमा नंबर 349 है, उसका ये फैसला आज सुनाया गया है, जिसमें ये मुसलसल इसकी डे टू डे हेयरिंग हो रही थी और रोजाना तारीख दे रहे थे जज साहब। आज उसका फैसला सुनाया गया है। एक मुल्जिम मोहम्मद इस्माइल अदालत में पेश किया गया, जिसे अदालत ने उम्र कैद यानी कि 25 साल कैद की सजा सुनाई, जबकि दीगर मुल्जमान जिनमें उमर अयूब पहले ही इश्तिहारी हो चुके हैं, जबकि 3 जो इनके लीडर हैं बिलाल एजाज, अहमद चट्ठा और अहमद खान बच्चर अपोजिशन लीडर समेत 51 मुल्जमान को सजा सुनाई गई है, इश्तिहारी करार दिया गया है। इसमें ये मुकदमा जो है 9 मई के वाकयात में दर्ज किया गया था। बहुत शुक्रिया अब्दुल हनान अपडेट करने के लिए। 26 नवंबर एहतजाज का मुकदमा। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने आदम पेशी पर अलीमा खानम, अली अमीन गंडापुर समेत 18 रहनुमाओं के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। अदालत ने कहा मुल्जिमान को गिरफ्तार करके 8 अगस्त को पेश किया जाए। अदालत ने तफ्तीशी अफसर को रिकॉर्ड समेत तलब कर लिया। रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में PTI के 68 कारकुनान की जमानत मनसूख के लिए दरखास्त दायर कर दी गई। प्रोसिक्यूशन टीम की दरखास्त में कहा गया है कि मुल्जिमान पेश नहीं हो रहे और जमानत का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। बाबर मलिक हमें इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं। जी बाबर।
آج سینئر پروسیکیوٹر ظہیر شاہ کی جانب سے راولپنڈی انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت میں یہ درخواست دائر کی گئی ہے کہ تھانہ صدقآباد میں نومبر کا جو گراؤ جلاؤ کا مقدمہ تھا، اس میں ملزمان جان بوجھ کر عدالت میں نہیں پیش ہو رہے. عدالتی کارروائی سماعت میں بار بار رکاوٹ بھی پیدا کی جا رہی ہے، جس میں 68 ملزمان کی انہوں نے باقاعدہ طور پر فہرست دی اور عدالت سے استدعا کی کہ ان 68 ملزمان کے نہ صرف وارنٹ گرفتاری جاری کیے جائیں بلکہ ان کی ضمانت منسوخی کے ساتھ ساتھ ان کے جو ضمانتی ہیں ان کے خلاف بھی جو ہے کارروائی کی جائے، ان کی اگر بیل بانڈز ہیں یا پراپرٹیز ہیں ان کو بھی سیز کیا جائے. اس درخواست کو انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے باقاعدہ طور پر سماعت کے لیے منظور کرتے ہوئے فریقین کو اور تفتیشی کو نوٹس جاری کر دیا ہے. 5 اگست کے لیے سماعت کے لیے مقرر کر دیا. بہت شکریہ. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے بھارت کے خلاف FATF میں جانے کا اعلان کر دیا. کہتے ہیں بھارت ہمیشہ سے ہی پاکستان اور خطے میں ہونے والی دہشت گردی میں ملوث رہا ہے. آج سے نہیں، ہمیشہ سے پاکستان کے اندر اور اس پورے خطے کے اندر جتنی دہشت گردی ہو رہی ہے اس کے اندر انوالو ہے. FATF کو خط بھی لکھ رہا ہوں اور ساتھ ساتھ فزیکلی جا کر وہاں پر ان کو اس کے اوپر پوری جا کے وضاحت سے بتاؤں گا بھی صحیح. کشمیر میں اور گلگت بلتستان میں جو تم کر رہے ہو اور کب سے کر رہے ہو اور کیا کیا تم نے کیا ہے. ابھی بھی امریکہ اور افغانستان کی جنگ تھی، 100 سے زیادہ سفارت خانے تم نے کھولے ہوئے تھے. نہ وہاں پہ ٹریڈ ہو رہی تھی، نہ انویسٹمنٹ ہو رہی تھی، نہ سفارتکاری ہو رہی تھی. تم ان کے ذریعے پاکستان میں دہشت گردی پھیلانے کے لیے کام کر رہے تھے. پورے پاکستان کے اندر دہشت گردی، بالخصوص بلوچستان کے اندر جو تمہارا کردار ہے دہشت گردی کے اندر، خیبر پختونخوا میں جو تمہارا کردار ہے دہشت گردی کو سپورٹ کرنے میں، دہشت گردی کروانے میں، میں یہ سارا وہاں پہ فزیکل جا کے ایکسپوز کروں گا. حال ہی میں تم نے راہ کی تاریخ میں جو حملہ کیا اور تمہیں شکست ہوئی، اس پر عمران خان نے اور ہماری پوری قوم نے یہ ثابت کیا ہے اور ہماری دفاعی فورسز نے یہ ثابت کیا ہے ہم تمہارا بندوبست کرنا جانتے ہیں. اس پورے خطے کے اندر دہشت گردی کے اندر انڈیا انوالو ہے، چاہے وہ چائنیز پہ حملے ہوں، چاہے وہ کسی ترتیبات پہ حملے ہوں، یا کوئی بھی کسی طرح کی دہشت گردی جو اس ملک پہ ہو رہی ہے اس کے تانے بانے انڈیا سے ملتے ہیں. پوری قوم، تمام دفاعی ادارے پاکستان کے دفاع کے لیے ایک ہے، متحد ہے اور انشاءاللہ متحد رہے گی. میرا آخری پیغام مودی کو، میں تمہیں ایکسپوز بھی کروں گا، تمہاری گورنمنٹ کو بھی ایکسپوز کروں گا. تم نے جو سیاق و سباق سے ہٹ کر ایک غلط بیانیاں پیش کر کے FATF میں پاکستان کو گرے لسٹ میں ڈالنے کے لیے یہ حرکت کی ہے، انشاءاللہ فزیکلی جا کر میں بتاؤں گا کہ کیا FATF کی گرے لسٹ پہ جانے کے لیے تم 100% دہشت گردی کے حوالے سے تم پہ ثابت کروں گا کہ تم فٹ ہو گے، تمہیں گرے لسٹ پہ ڈالا جائے. انشاءاللہ میں تمہیں ڈلواؤں گا. صادق آباد میں پولیس کی شیخانی پوسٹ پر ڈاکوؤں کے حملے میں 5 اہلکار شہید ہوئے. شہید پولیس اہلکاروں میں محمد عرفان، محمد سلیم، خلیل احمد اور غضنفر شامل ہیں. پولیس کے مطابق ڈاکوؤں نے ماہی چوک کے قریب حملے میں راکٹ بھی فائر کیا. حملے کے بعد فرار ہونے والے ڈاکوؤں کا تعاقب اور مقابلہ جاری ہے. ڈاکوؤں کے خلاف بھاری ہتھیار اور بختر بند استعمال کی جا رہی ہے. ترجمان پولیس نے بتایا 2 درجن سے زائد ڈاکوؤں نے پولیس پوسٹ پر حملہ کیا. فائرنگ کے تبادلے میں ایک حملہ آور ڈاکو مارا گیا. IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے RPO بہاولپور سے رپورٹ طلب کر لی. وزیر داخلہ محسن نقوی نے صادق آباد کے قریب پولیس چوکی پر ڈاکوؤں کے حملے کی مذمت اور 5 شہید پولیس اہلکاروں کو خراج عقیدت پیش کیا. محسن نقوی نے شہید پولیس اہلکاروں کے لواحقین سے دلی ہمدردی اور اظہار تعزیت کیا. محسن نقوی نے کہا پولیس جوانوں نے بزدلانہ حملہ کرنے والے ڈاکوؤں کا جمع مردی سے مقابلہ کرتے ہوئے جام شہادت نوش کیا اور فرض کی راہ میں جانیں نچھاور کر کے شہادت کا اعلیٰ مرتبہ پایا. کچے کے ڈاکوؤں کے خلاف برسر پیکار پولیس اہلکاروں کی عظیم قربانی کو قوم ہمیشہ یاد رکھے گی. ان کی قربانیاں رائیگاں نہیں جائیں گی. کراچی 2 دریا پر ایک شخص اور بچوں کے ڈوبنے کا واقعہ. بچوں کے ساتھ مبینہ خودکشی کرنے والا اورنگزیب عالم نامی شخص اورنگی ٹاؤن کا رہائشی اور پیشے کے اعتبار سے استاد تھا. دوست نے بتایا اورنگزیب کا اکثر بیوی سے جھگڑا رہتا تھا. عدالت میں معاملہ بھی چل رہا تھا. گزشتہ روز عدالت میں دونوں موجود تھے جہاں سے اورنگزیب بچوں سمیت چلا گیا اور واپس نہیں آیا. خبریں دیکھ کر اندازہ ہوا کہ پانی میں کودنے والا شاید اس کا دوست اورنگزیب عالم ہی ہے. اورنگزیب نے گھریلو جھگڑوں سے پریشان ہو کر انتہائی قدم اٹھایا. اور لاہور میں خاتون سے بدتمیزی اور لوٹ مار کرنے والے ملزم کو گرفتار کر لیا گیا. لوٹ مار کی فوٹیج وائرل ہوئی تو شاد باغ پولیس نے حرکت میں آ کر مختلف مقامات پر چھاپے مارے. اس دوران ملزم کو دھر لیا گیا. ملزم سے موبائل فون اور چھینی کی رقم برآمد کر لی گئی.
ایران کے صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان سرکاری دورے پر کل پاکستان پہنچیں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق ایرانی صدر وزیر اعظم شہباز شریف کی دعوت پر پاکستان آ رہے ہیں۔ ان کے ساتھ وزیر خارجہ عباس اراغچی سمیت اعلیٰ سطح وفد بھی ہوگا۔ دورے کا مقصد سیاسی، معاشی، مذہبی اور ثقافتی تعلقات کو فروغ دینا ہے۔ ایرانی صدر پاکستانی ہم منصب وزیر اعظم، چیئرمین سینٹ اور اسپیکر قومی اسمبلی سے ملاقاتیں کریں گے۔ مفاہمت کی کئی یادداشتوں پر دستخط کیے جائیں گے۔ عہدہ سنبھالنے مسعود پزشکیان کا پاکستان کا یہ پہلا دورہ ہوگا۔ ایرانی صدر کے دورے سے دو طرفہ برادرانہ تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ آپ کو بتائیں کہ او جی ڈی سی ایل کی چاکر 1 آئل فیلڈ ضلع ٹنڈوالا سندھ میں تیل کی دریافت۔ کمپنی اعلامیہ کے مطابق چاکر 1 آئل فیلڈ میں 1926 میٹر تک کی کھدائی کی گئی۔ ٹیسٹنگ کے بعد چاکر 1 آئل فیلڈ سے یومیہ 275 بیرل خام تیل حاصل ہو سکے گا۔ اس فیلڈ میں او جی ڈی سی ایل کے 95% اور گورنمنٹ ہولڈنگ لمیٹڈ کے 5% شیئرز ہیں۔ او جی ڈی سی ایل کے اس علاقے میں تیل کی یہ 13ویں دریافت ہے۔ حکومت نے پیٹرول 7 روپے 54 پیسے فی لیٹر سستا کر دیا۔ 1 لیٹر پیٹرول 264 روپے 61 پیسے کا ہو گیا۔ ڈیزل 1 روپے 48 پیسے مہنگا ہو گیا۔ ڈیزل کی نئی قیمت 285 روپے 83 پیسے مقرر کر دی گئی۔ نئی قیمتوں کا اطلاق ہو گیا۔ وزارت خزانہ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ شہریوں نے کمی کو ناکافی قرار دے دیا۔ کراچی میں چینی حکومتی نرخوں پر نہیں مل رہی۔ پنجاب میں بھی شہریوں کو شکایتیں ہیں۔ کہتے ہیں چینی کا ریٹ پیٹرول کے برابر ہو گیا۔ کم سے کم قیمت 120 روپے فی کلو ہونی چاہیے۔ مشیر خزانہ خیبر پختونخوا مزمل اسلم کہتے ہیں چینی حکومت کے گلے کی ہڈی بن چکی ہے۔ وزیر اعظم نے جولائی 2024 میں 1.5 لاکھ ٹن چینی برآمد کرنے کی منظوری دی۔ بتایا گیا قیمت 142 سے 144 روپے کلو ہونے پر برآمد روک دی جائے گی۔ کرشنگ سیزن شروع ہونے سے پہلے اقتصادی رابطہ کمیٹی نے 5 لاکھ ٹن چینی برآمد کرنے کا حکم نامہ جاری کر دیا۔ اکتوبر 2024 میں 3 ماہ کے لیے چینی کی قیمت 142 سے 165 روپے کلو مقرر کر دی۔ پھر فوری طور پر ایکس ملز ریٹ 180 روپے کر دیا گیا۔ اب ملک میں چینی کی قلت ہے اور قیمت 210 روپے کلو تک پہنچ چکی ہے۔ وزیر اطلاع سندھ شرجیل انعام میمن کہتے ہیں چینی پہلے برآمد پھر درآمد کی گئی۔ اپنے کسانوں سے 4000 میں گندم خریدنے کے بجائے 9000 روپے میں یوکرین سے درآمد کرتے ہیں۔ یہ حکومت کے دانشمندانہ فیصلے نہیں، یوٹیلیٹی سٹورز کی بندش کوئی عقل مندی نہیں۔ ملک میں اداروں کا بننا مشکل اور بند کرنا بہت آسان ہے۔ ادارے جو ہیں وہ بنانا بڑا مشکل کام ہوتا ہے اور ڈیفینیٹلی ان کو چلانا بھی ایک بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے، لیکن ان کو بند کرنا بہت آسان ہے۔ تو بہتر ہے کہ آپ اپنی گورننس کے ذریعے اس میں بہتری لے کر آئیں، نہ کہ کسی بھی ادارے کو بند کر کے بول دیں جی ہم ایک جان چھڑا لی۔ جو ہارڈ ورکنگ وہاں پہ امپلائیز تھے اب وہ ہو گئے بے روزگار۔ میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی وائز ڈیسیجن ہے۔ آپ نے گندم پہ سبسڈی اب دینا بند کر دی۔ ہم اپنے کسان کو سبسڈی نہ دے رہے، ہم 4000 میں نہیں خرید رہے ہیں۔ ہم امپورٹ کرتے ہیں گندم یوکرین سے، تب ہم جب امپورٹ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں 9000 روپے پر ٹن میں۔ تو آپ یوکرین کے کسان کو سبسڈی دینے کے تیار ہے۔ ایک اور بات، جو وہاں سے گندم آتی ہے وہ ایٹیبل نہیں ہوتی ہے، اس کو ہم اپنی گندم سے مکس کر کے چلاتے ہیں۔ چینی میں بھی انہوں نے اس بار پہلے کبھی امپورٹ کر رہے ہیں، پھر ایکسپورٹ کر رہے ہیں، پھر امپورٹ کر رہے ہیں۔ تو یہ وائز ڈیسیجن بالکل قطعاً نہیں ہے۔ اور آپ کو بتائیں کہ صدر مملکت سے وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے بلاول ہاؤس کراچی میں ملاقات کی ہے۔ جہانگیر خان سے مزید تفصیلات لیں گے ملاقات کی، بتائے گا جہانگیر۔ جی بالکل، اس ملاقات میں بلوچستان کی ترقی اور مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ نے صدر مملکت آصف علی زرداری کو صوبے میں امن و امان اور ترقیاتی منصوبوں کے حوالے سے دی۔ صدر آصف علی زرداری نے بلوچستان میں امن و امان کی صورتحال مزید بہتر بنانے کی ہدایت کی۔ عوامی فلاح، بنیادی سہولتوں کی فراہمی اور ترقیاتی منصوبوں کی بروقت تکمیل کو بلوچستان کی صوبائی حکومت یقینی بنائے۔ اس ملاقات میں کہنا تھا صدر مملکت آصف علی زرداری کا، ان کا مزید کہنا تھا کہ بلوچستان کے عوام کا معیار زندگی بہتر بنانے کے لیے صوبائی حکومت مزید مؤثر اقدامات کرے۔ جی بہت شکریہ جہانگیر۔ ایک وقت تھا کراچی دہشت گردوں کا مرکز تھا، ہم نے شہر قائد میں امن قائم کیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں کراچی میں ترقیاتی منصوبوں کے مثبت نتائج آئے، ہم نے یوم آزادی کا آغاز آج سے ہی کر دیا ہے۔ شہر میں 10-20 کی تعداد سے روزانہ ٹیررزم کے حوالے سے لوگ اپنی جان گنواتے تھے۔ آپ نے وہ ٹائم بھی دیکھا ہوگا کراچی میں ایک آرگنائزڈ بھتہ سسٹم تھا، آپ لوگ شاید برا بھی نہیں مانتے تھے، وہ بھتے دیا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، یہ وہ ٹائم تھا کہ میں 2013-14 تک کی بات بتا رہا ہوں، جب کراچی دنیا کا 6واں سب سے ڈینجرس سٹی تھا۔ لیکن اب اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے۔ ہاں، ایک 20-25 ملین کی آبادی کے شہر میں
क्राइम या लॉ एंड ऑर्डर थोड़ा बहुत ख़राब हो सकता है, लेकिन उसके अंदर भी हुकूमत सिंध ने पूरी कोशिश की। और इस वक्त मैं ये कहूँगा कि ऑप्टिमम तो नहीं है, लेकिन पहले से अमन व अमान की सिचुएशन बहुत बेहतर है। गवर्नर हाउस सिंध में आज से मरकाए हक आज़ादी का जश्न शुरू होगा। 14 रोज़ा तकरीबात का आगाज खुसूसी तौर पर तैयार परचम लहरा कर किया जाएगा। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी से बरतानवी हाई कमिश्नर जेन मेरियट ने वफ्द के हमरा मुलाकात की। मुलाकात में तालीम, सेहत, खवातीन की फलाह बहबूद, दो तरफा ताल्लुकात के फरोग और गाजा की सूरत हाल पर गुफ्तगू हुई। गवर्नर ने बरतानवी हाई कमिश्नर का PIA की परवाज़ों की बहाली पर शुक्रिया अदा किया। बरतानवी डिप्टी हाई कमिश्नर ने परचम कुशाई की। मेहमानों की किताब में तासुरात तजर्बे दर्ज किए। बाबाए कौम कायदे आज़म के तारीखी कमरे का दौरा किया और शजरकारी मुहिम के तहत पौधा लगाया। गवर्नर ने कहा 50,000 नौजवान IT कोर्सेज कर रहे हैं। नौजवान दौरान तरबियत हज़ारों डॉलर माहाना कमाने के काबिल हो चुके हैं। बच्चों की मौज मस्ती और सैर सपाटे खत्म हो गए। कराची में गर्मियों की छुट्टियां खत्म होने के बाद स्कूल खुल गए। पहले दिन तलबा की हाजिरी मामूल से कम रही। अनवर खान की रिपोर्ट। बच्चों की मौज मस्तियां और सैर सपाटे खत्म। मौसम गर्मा की तातीलात के बाद कराची समेत सिंध भर के सरकारी व निजी स्कूल खुल गए, जिसके बाद तदरीसी अमल का बाकायदा आगाज हो गया। आज अच्छा लग रहा है। मैं बहुत दिनों से वेट कर रही थी कब स्कूल खोलेंगे। मजा आ रहा है, याद आ रही थी, बोर हो गए थे घर में। पहले रोज स्कूलों में बच्चों की तादाद मामूल से कम नजर आई। बच्चे कहते हैं कि गर्मियों की छुट्टियों को भरपूर तरीके से एंजॉय किया है। नानी के घर गए थे, गए थे छुट्टियों में। आज स्कूल का पहला दिन है और हम लोग छुट्टियों में नानी के घर गए थे, पार्क में गए थे। मैं वाटर पार्क गया था, नानी के घर गया था, दादी घर गया था, फूफो घर गया। छुट्टियों में हम बीच गए थे, रिश्तेदारों के घर गए थे। महकमा तालीम सिंध के मुताबिक सूबे भर के तमाम स्कूल कॉलेज खोल दिए गए हैं, लेकिन शहर के मुताबिक प्राइवेट स्कूल ताहाल बंद हैं। कैमरामैन याकूब बिल्ती के साथ अनवर खान, ARY न्यूज, कराची। वेस्ट इंडीज के खिलाफ पहले T20 में जबरदस्त मुकाबला हुआ। पाकिस्तान टीम के कप्तान सलमान अली आगा कहते हैं कंडीशन का सही अंदाजा लगाया। इब्तिदाई ओवर्स में अच्छा नहीं खेले, लेकिन अंदाजा था गेंद पुरानी होगी तो विकेट को स्पिन और टर्न मिलेगा, और ऐसा ही हुआ। 12वें ओवर में बैक टू बैक 3 विकेटों ने मैच का पांसा पलट दिया। Great game. We assessed the condition really well. When it's come to batting, we batted really well in first over and we finished it well as well. And when it's come to bowling, we started really well. And in the middle over, we were outstanding. We take wickets and spinner comes to the play and they bowled really well. Like first 10 over, we bowled really well. We didn't take a wicket, but we controlled the game, I think. And once the spinners get that grip and spin, I think they bowled really well. And 11-12 over, we took 3 wickets in those periods. I think that was the turning point of the game. वेस्ट इंडीज के खिलाफ पहले मैच के हीरो साइम अयूब कहते हैं ऐसी पिच पर खेलना आसान नहीं होता, शॉट सिलेक्शन महदूद होता है, लेकिन हम हिकमत अमली के मुताबिक खेले। It's a challenging pitch to bat on, but yeah, we were it was in our minds to build partnership and not to get panic. That kind of pitch limits your shots, and you have to play with a lot of focus and don't get panic, especially on that conditions. Whatever role is there available for my team, which my team demands for me, I can bowl. Yeah, but that was not my best bowling, to be honest. I'll try to improve that a lot. Yeah. और एशिया कप से पहले पाकिस्तान, अफगानिस्तान और UAE के दरमियान होने वाली 6 मुल्की सीरीज का शेड्यूल जारी कर दिया गया। सीरीज 29 अगस्त से 7 सितंबर तक शारजा में होगी। इफ्तिताही मैच 29 अगस्त को पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान खेला जाएगा। हर टीम हरीफ से 2 मरतबा मैच खेलेगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने गाजा की सूरत हाल को खौफनाक करार दे दिया। उनका कहना था फलस्तीन को बतौर रियासत तस्लीम करने से मुतालिक कनाडा का बयान पसंद नहीं आया। सदर ट्रंप ने रूस को जंग खत्म करने के लिए 8 अगस्त की हतमी डेडलाइन दे दी। कहा 8 अगस्त तक रूस ने जंग खत्म करने के लिए संजीदा इकदाम न किए तो इजाफी टैरिफ लगा देंगे। Terrible situation. People are very hungry. The United States gave $60 million for food. It's a shame because nobody said thank you, but I didn't need the thank you. I just wanted the people to get fed. I didn't like what Canada said. That's their opinion. I didn't like that. Yeah, we're going to put sanctions. Russia, I don't know if that has any effect, but we're going to do it. Iran has been acting very badly. Their nuclear capability, that potential, which could have happened within 3 or 4 weeks, was obliterated. बरतानिया, फ्रांस और कनाडा के बाद पुर्तगाल ने भी फलस्तीन को रियासत तस्लीम करने का ऐलान कर दिया। पुर्तगाली वजीर आजम का कहना है कि सितंबर में अक़वाम मुत्तहिदा इजलास में फलस्तीन को बतौर रियासत तस्लीम कर लेंगे।
जर्मन वज़ीर ख़ारजा ने कहा 2 रियासती हल ही अमन सलामती का वाहिद रास्ता है। फ़लस्तीन को रियासत के तौर पर तस्लीम करने का अमल अब शुरू होना चाहिए। कराची में मतला अबरालूद है। गुलशन इकबाल नेशनल स्टेडियम, बहादुराबाद और गार्डन में हल्की बारिश के बाद मौसम मज़ीद खुशगवार हो गया। 24 घंटे के दौरान कराची समेत सिंध की साहिली पट्टी पर हल्की बारिश की पेशगोई की गई है। लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर, कश्मीर और जीबी में भी कहीं कहीं बारिश का इम्कान है। मौसम का हाल बताने वालों का कहना है कि कोयटा, मस्तूंग, कला सैफ, मूसा खैल, शेरानी और बारखान समेत बलूचिस्तान में चंद मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है। शुमाली पहाड़ी इलाकों में भी हल्की बारिश का इम्कान है। बेशतर अजला में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। और अब ARY टेक्नोलॉजी। रोबोट अब बच्चों को संभाल लेंगे, आप इत्मीनान से दावत में जाएं। जी हां, चीन की कंपनी ने इस मसले का हल तलाश कर लिया है। अगर मुलाजमा छुट्टी पर चली जाए तो नैनी रोबोट घर के तमाम काम भी निपटाएगा, मगर ये इंसानी जज्बात और एहसासात भी रखता है। बच्चों के साथ खेलना या उनका दिल बहलाना हो, या बुजुर्गों की देखभाल करना हो, या फिर घर की सफाई करनी हो, या नाश्ता बनाना हो, जिस्मानी जहानत से भरपूर रोबोट अब तमाम काम कर सकेगा। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज़।